बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इतवार के रोज़ पाकिस्तान में एक अंदोनाक सानिहा पेश आया, जिसमें अब तक की इतलात के मुताबिक 63 अफराद शहीद और 120 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। मैं बात कर रहा हूं जमीयत उलमा इस्लाम के बाजोड़ में होने वाले कन्वेंशन के दौरान जो दहशत गर्दी का एक वाक़या पेश आया, जिसने पाकिस्तान को एक मरतबा फिर लरजा के रख दिया है। इस हवाले से कई कयास आराइयाँ की जा रही हैं, कई बातें की जा रही हैं और इस सानिहे के पस पर्दा महरिकात को जानने की कोशिशें की जा रही हैं। इस हवाले से हमने कुछ तहकीक की और कुछ ज़राए से हासिल करदा मालूमात वो आप तक पहुँचाना चाहते हैं। अब तक की इतलात के मुताबिक जो हमारे सिक्योरिटी इदारों ने इस सानिहे की तहकीकात की हैं, उसके नतीजे में जो एक अहम चीज़ मंजर आम पर आई है, वो साबका रिवायात के मुताबिक इस सानिहे में भी अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद मुलविस पाए गए हैं। इस खुदकुश के बारे में जो इब्तदाई इतलात हैं, जिसने 63 अफराद की जान ली, 63 नहीं बल्कि 63 ख़ानदानों को तबाह किया, उसका ताल्लुक़ अफगानिस्तान से है। और ये इतलात भी सामने आ रही हैं कि उसके सहूलतकार वो भी उसी इलाके में मौजूद थे और वो भी अफगान शहरी हैं। तवक्का ये की जा रही थी कि इस सानिहे की जिम्मेदारी तहरीक तालिबान पाकिस्तान नामी दहशतगर्द तंजीम कबूल करेगी, चूंकि पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी में TTP का एक बहुत बड़ा किरदार रहा है। लेकिन तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने ना सिर्फ इस सानिहे से लाताल्लुकी का इजहार किया बल्कि इसकी मजम्मत की। हालिया इतलात के मुताबिक दाइश खुरासान के जानिब से इस धमाके की जिम्मेदारी कबूल की गई है। आपको बताता चलूं, दाइश खुरासान का हेडक्वार्टर अफगानिस्तान में मौजूद है। दाइश खुरासान वहीं उसने परवरिश पाई, वहीं पे इसकी तंजीम साजी हुई, वहीं पे ये मजबूत हुई। इस नुक्ते को देखते हुए मैं आपको याद दिलाता चलूं कि जब अफगानिस्तान में तालिबान ने यह हुकूमत संभाली तो उनको दाइश से बहुत शदीद खतरा था। इसके अलावा तहरीक तालिबान के जंगजू पाकिस्तान में फौजी ऑपरेशंस के नतीजे में उनकी बहुत बड़ी तादाद अफगानिस्तान मुंतकिल हो चुकी थी, जिसके बाद अफगानिस्तान दहशतगर्दों का एक गढ़ बन चुका था। लेकिन हैरत की बात यह है कि वो दहशतगर्दी अफगानिस्तान में नहीं हो रही, बल्कि वो दहशतगर्दी पाकिस्तान में हो रही है। होना तो यह चाहिए था कि दहशतगर्द जहां मौजूद हैं वहां पे दहशतगर्दी की कार्रवाइयां होती। माजी में चंद वाकयात अफगानिस्तान में हुए और वो काबिल मुजम्मत हैं, जिसमें ज़्यादातर हज़ारा बिरादरी को निशाना बनाया गया। लेकिन उसके बाद अफगान तालिबान ने एक सियासी हिकमत अमली के तहत TTP को खामोश कराया, बल्कि ना सिर्फ खामोश कराया, हुकूमत पाकिस्तान के साथ उसके मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू कराया। TTP में जो पाकिस्तानी जंगजू मौजूद थे उनको महफूज रास्ता देने की सिफारिशें की, उनको माफ़ी दिलाने की बात की, उनके सालसी का किरदार अदा करने की कोशिश की, लेकिन वो कोशिश कामयाब नहीं हो सकी। तालिबान ने TTP के साथ ये माहिदा किया कि आप अफगानिस्तान में कार्रवाइयां नहीं करेंगे, जिसके बदले में हम आपको महफूज रास्ता दिलवाते हैं। रियासत पाकिस्तान ने मुज़ाकरात किए, वो मुज़ाकरात किसी हद तक अब भी जारी हैं, लेकिन उनकी कामयाबी का माजी की तरह कोई इम्कान नजर नहीं आ रहा। अब ISIS खुरासान, जिसने इस धमाके की जिम्मेदारी कबूल की है, ये एक तशवीशनाक अमर है इस हवाले से कि इस धमाके से ISIS का क्या ताल्लुक बन सकता है या उन्हें क्या मफाद हासिल हो सकता है। उन्होंने इस धमाके की जिम्मेदारी कबूल करते हुए ये कहा कि जी JUI जो है एक मजहबी लिबरल जमात है, वो लिबरल हुकूमत का साथ दे रही है, इस वजह से हमने इसको निशाना बनाया। ये तौजी किसी हद तक भी काबिल कबूल नहीं कही जा सकती। अगर आप लिबरल जमातों के साथ देने पे निशाना बना रहे हैं तो लिबरल जमातें भी मौजूद हैं।
لہٰذا جو یہ سانحہ ہوا اس کے بعد حکومت پاکستان کی جانب سے افغانستان کے حوالے سے اس مسئلے کو اٹھایا گیا. اس سے قبل بھی ژوب کا ایک جو واقعہ پیش آیا تھا اس میں بھی افغان لوگوں کے ملوث ہونے کے شواہد تھے، اور آج دفتر خارجہ کی جانب سے باقاعدہ طور پہ یہ اعلان کیا گیا ہے کہ ژوب ثانی میں 3 افغان شہری ملوث تھے. لہٰذا اس وقت جو پاکستان میں یلغار ہے، دہشت گردی ہے، اس کا ڈائریکٹ تعلق جو ہے وہ افغانستان سے ہے. یعنی افغانستان کے حوالے سے جو پاکستان کی پالیسی تھی وہ اب زیر سوال ہے. ہم نے افغانستان پر امریکہ کے قبضے کے دوران بعض وجوہات میں طالبان کو سپورٹ کیا. ایک جانب ہمارا یہ موقف ہوتا تھا کہ ہم امریکہ کے ساتھ کھڑے ہیں. جب امریکہ یہاں سے گیا، طالبان کی حکومت آئی، تب ہم نے یعنی پاکستان نے اس بات پہ خوشی کا اظہار کیا کہ امریکہ علاقے خطے سے جا چکا ہے، دہشت گردی یقیناً کم ہوگی. ہم نے طالبان گورنمنٹ کو قبول نہیں کیا، تسلیم نہیں کیا، مگر اس اقدام کی پاکستان کی جانب سے خاموش حمایت کی گئی. لیکن وہ طالبان کہ جو پرو پاکستان سمجھے جاتے تھے، جن کو ہم اپنا پشتون بھائی کہتے تھے، اور بارڈر کی بات ہم نہیں کرتے تھے، بعض لوگ نہیں کرتے تھے کہ دونوں طرف سرحد کے پشتون موجود ہیں، وہ بھائی بھائی ہیں. لیکن آج انہی طالبان کی وجہ سے پاکستان کی سلامتی زیر سوال ہے. پشتونوں کو ہمیشہ تختہ مشق بنایا گیا ہے. جتنے بھی عالمی سطح پہ تجربات کیے جاتے ہیں وہ پشتونوں کے ساتھ کیے جا رہے ہیں. آج پشتون خطہ مشکل میں ہے. اس سے قبل جب رود میں واقعہ پیش آیا، اس سے پہلے پشاور پولیس لائنز میں ایک اندرناک واقعہ پیش آیا تھا جس کے تانے بانے بھی افغانستان سے ملتے تھے. اس کے علاوہ بلوچستان میں تواتر کے ساتھ دہشت گردی کے واقعات پیش آ رہے ہیں. لہٰذا یہ ہماری خارجہ پالیسی بہت بڑا سوالی نشان ہے. آیا ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہم جن کو اپنا بھائی کہہ رہے تھے آج وہی پاکستان کے دشمن بن چکے ہیں. آج انہی کی وجہ سے ہمارے بچے شہید ہو رہے ہیں. ان 63 شہادتوں میں 25 سے زائد اب تک کی اطلاعات کے مطابق معصوم بچے شامل ہیں شہداء میں. ان بچوں کا کوئی قصور نہیں تھا. کوئی غریب بچہ اپنے باپ کے ساتھ آیا ہوا تھا، کوئی بچہ، ایک چھوٹا ننھا بچہ چپس بیچنے آیا ہوا تھا. لہٰذا اس سانحے نے ہمیں سوچنے پر مجبور کیا کہ ہم خارجہ محاذ پہ کہاں کھڑے ہیں، ہم علاقائی سطح پہ کہاں کھڑے ہیں. ہماری پالیسیاں زیر سوال آ چکی ہیں. جو ہمارے کل دوست تھے وہ دشمن بن چکے ہیں، اور جن پر اعتماد کرتے تھے، جن پہ ہم سمجھ رہے تھے کہ یہ خطے میں آنے کے بعد، اقتدار میں آنے کے بعد شاید ہمیں بارڈر کے لحاظ سے کم از کم پریشانی کا سامنا نہ پڑے. اگر ہمیں مشرقی بارڈر پہ مسائل تھے تو ہمیں ناردرن بارڈر پہ پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. لیکن افسوس کہ اب بھی وہ مسائل سامنے آ رہے ہیں. داعش، ٹی ٹی پی اور افغان طالبان، اس حوالے سے یہ اطلاعات ہیں کہ یہ کسی سطح پہ، کسی نہ کسی سطح پہ یہ گٹھ جوڑ ضرور ہے جو پاکستان کی سلامتی کو چیلنج کر رہا ہے. بعض قوت اس پہ خوش ہوں گی. کیوں؟ چونکہ پاکستان میں آنے والے دنوں میں الیکشن اناؤنس ہونے والے ہیں. خیبر پختونخوا پاکستان کے ایک اہم خطہ ہے جس کے عوام نے بہت قربانیاں دی ہیں، ہزاروں کی تعداد میں قربانیاں دی ہیں. اس وقت خیبر پختونخوا میں 1 سال کے دوران 500 افراد شہید ہو چکے ہیں، دہشت گردی کی بھیڑ چڑھ چکے ہیں، سینکڑوں زخمی ہیں. لیکن ہماری حکومتیں سوائے اپنے مفاد کی قانون سازیوں کے، پی ٹی آئی کو دیوار سے لگانے کے اور اپنے کرپشن کیسز ختم کرانے کے علاوہ کوئی کام نہیں کر رہے. چاہے وہ نگران صوبائی حکومتیں ہیں جو ایک غیر قانونی حکومتیں ہیں، جن کو 90 دن کے لیے لایا گیا تھا، نہ وہ اپنا کام کر رہی ہیں نہ وفاقی حکومت کر رہی ہے. اس وقت پاکستان کے عوام شدید اضطرابی کیفیت میں ہے، خصوصاً خیبر پختونخوا کے عوام. وہ امن چاہتے ہیں، وہ امن مانگ رہے ہیں. ہر گھر سے جنازے اٹھ رہے ہیں، بچے یتیم ہو رہے ہیں، ماؤں سے ان کے نوجوان بیٹے چھن رہے ہیں، عورتوں سے سہاگ چھن رہے ہیں. لیکن پی ڈی ایم حکومت کے کان پر جوں تک نہیں ریگھ.
انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.